अस्सलाम वालेकुम जी। सेनेट ने कौमी जो हमारा बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, जो रियासत की दादी अम्मा होती है या अम्मी जान होती हैं, जिन्होंने पूरे घर का हिसाब रखना होता है, वो स्टेट बैंक जो है उसको आज़ाद बनाने का जो बिल है उसको अप्रूव कर दिया है। वो जो बिल है वो कंट्रोल देगा स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को आज़ाद होने का। लेकिन स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की आज़ादी का जो है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को आज़ाद होना चाहिए किसी भी किस्म के बैरूनी असरात से। लेकिन ये सारी आज़ादी देने से पहले एक गैर मुल्की, अब गैर मुल्की ही कहा जाएगा, एक्सपेट्रिएट पाकिस्तानी जो है, उसको उसके ऊपर मुसल्लत कर दिया गया है, जिसकी जो लॉयल्टीज हैं टूवर्ड्स दिस लैंड, उसके बारे में उसको शुबात का इजहार किया जा रहा है। अपोजिशन सेनेट में अक्सरियत होने के बावजूद भी मुख्तलिफ हीलों बहानों से उसको पास होने देती है और बज़ाहिर वो नारे लगाती फिरती है किसी और काम के। तो ये क्या है? ये क्या है? ये अपोजिशन जो है ये भी उनके साथ मिली हुई है या हुकूमत के साथ मिल के हमें बेवकूफ़ बना रही है? ये हुकूमत क्या है? ये सवालात वो लोग पूछते हैं जिन्हें पाकिस्तान की असली तारीख का नहीं पता। तो आइए हम तारीख में चलते हैं और इन सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। हर चीज़ का एक माजी होता है और ये हो नहीं सकता कि माजी से आप उस चीज़ का जवाब ना ढूंढ पाएँ अपनी दरख्शिंदा और ताबिंदा रवायात के ऐन मुताबिक। तो सबसे पहले अगर आपको हम इस बात की तरफ लेके चलें, आज मैं बड़ी तल्ख बातें करने लगा। पंजाब के अंदर जो था वो किसी क़यादत को उभरने ना देना, ये और जो भी उभरने की कोशिश करे उसे ह्यूमिलिएट करके कंट्रोवर्शियल बना देना, ये अंग्रेज़ की साजिश थी, जिसे बाद में भी जारी रखा गया। और इस बात की बहुत तकलीफ है, आज भी आपको सोशल मीडिया पे ऐसी बकवास करने वाले मिल जाएंगे जिन्हें नवाज शरीफ साहब से सिर्फ इसलिए नफरत होगी कि वो पंजाब का लीडर है या पंजाब से उभरने वाली क़यादत। पंजाब से उभरने वाली क़यादत को दूसरे या तीसरे नंबर पे तो कबूल किया जा सकता है, लेकिन पहले नंबर पे नहीं। इसीलिए एक ऐसी माइनॉरिटी से एक शख्स उठा के कायदे आज़म बना दिया जाता है। बात बड़ी तलख है, लेकिन बर्दाश्त करनी है आपने, क्योंकि ये हकीकत है। एक ऐसी माइनॉरिटी से एक ऐसा शख्स उठा के कायदे आज़म बना दिया जाता है जिसके अपने मोहल्ले के अंदर, जिसको अपना मोहल्ला छोड़ना पड़ गया था ना। ठीक है, हकीकत तो फिर यही है। और उसके मुकाबले में जो है वो, मेरा मतलब है कि हाँ ठीक है, और उसके साथ दूसरे नंबर पे जो बंदा मिलाया जाता है उसे, अब वो कहता तो अपने आप को नवाबजादा है, ठीक है, लेकिन उसकी को अपनी रियासत ने, उसके अपने भाइयों ने जुतियां जुतियां मार के काट देता है, ठीक है। और ये लोग रिप्रेजेंट करेंगे उस मुल्क को जिसमें, और ये आप ये जहन में रखिए कि ये मशरकी पाकिस्तान से भी उतने ही ला ताल्लुक हैं ये दोनों करैक्टर, और मगरबी पाकिस्तान से भी उतने ही ला ताल्लुक है। ये दोनों माइनॉरिटी माइंडसेट के लोग हैं, क्योंकि ये अपने अपने इलाकों के अंदर माइनॉरिटी थे, ठीक है। तो वो फिर क्या होता है, फिर उसके नतीजे में ये तय किया जाता है कि ये जो कायदे आज़म साहब हैं ये तो जल्दी जल्दी हो जाएंगे इधर उधर, और ये लियाकत अली खान साहब जो हैं ये चलेंगे आगे मामला को लेके। लेकिन नीचे जो एडमिनिस्ट्रेशन होगी ना, वो चलाएगी हमारी अकाउंट्स ब्रांच। तो अगर आप देख लें एडमिनिस्ट्रेटिवली लियाकत अली खान साहब के को जब, अच्छा फिर आपस में लड़ाई हो जाती है। लियाकत अली खान साहब सबसे पहले जो है वो इंडियन एजेंट का इल्ज़ाम लगाते हैं, और ये इल्ज़ाम वही है जो कंपनी बहादुर जो थी वो तब लगाया करती थी, या मलका के जो उसके मुकामी हुक्मरान तब लगाया करते थे जब उनके खिलाफ कोई आवाज़ उठती थी 1947 से पहले। तो वो वही जो गद्दार और ये और वो सारा कुछ ना,
ہاں کمیونزم کا ایجنٹ بھی کہہ دیا کرتے تھے اسد موہانی سے ایسے لوگوں کو. تو یہ وہی روایات تھیں. اس زبان کو جب لیاقت علی خان نے پارلیمنٹ کے اندر قومی اسمبلی کے اندر بولا تو واضح ہو گیا کہ وہ کن کی زبان بول رہے ہیں. وہ رائل برٹش آرمی کی زبان بول رہے تھے. اس کے بعد پھر رائل برٹش آرمی اور اس کا محکمہ اکاؤنٹس اور جو باہر سے لوگ لیے گئے تھے ان تینوں کی آپس میں لڑائی ہوئی اور لیاقت علی صاحب جو تھے اس کی کیجویلٹی ٹھہرے. کیونکہ جو بھی اس معاملے کے اندر مارا جاتا ہے وہ یا تو لیاقت علی خان ہوتا ہے یا قدیر ہوتا ہے. پوری واردات کے اندر جو بھی نان یونیفارمڈ ہوتا ہے وہی مارا جانا ہوتا ہے نا. تو پہلے لیاقت علی خان مارا گیا, پھر وہ ایٹمی مسئلے کے اوپر پھر ڈاکٹر قدیر خان صاحب جو تھے ان کی قربانی دے دی گئی. ٹھیک ہے, حالانکہ لیاقت قدیر خان صاحب اکیلے تو نہیں کر سکتے تھے, تو باقی جو تھے وہ اور لوگ کوئی ہوں گے جناب, اس لیے ان کو جا کے تو ان کے جو تھے وہ قائل کیا شجاعت حسین صاحب نے. کچھ باتیں کھل کے ہوں گی, کچھ باتیں آپ کو سمجھنا بھی چاہیے. تو ایسی اس کے بعد پھر اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ کو موقع دیا گیا. تو پھر ذرا ترتیب میں آ جائیے نا, رائل برٹش آرمی کے اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ کے لوگ جو تھے وہ دھڑا دھڑ آتے گئے. تو جو مین لیڈرشپ تھی رائل برٹش آرمی کی باقیات کی, انہوں نے دیکھا کہ یار یہ ہمارا سب آرڈینیٹ اکاؤنٹ جو ڈپارٹمنٹ ہے یہ کیسے حکومت کرے گا. تو لہٰذا پھر وہ براہ راست خود آ گئے. پہلے تو سیکرٹری دفاع بنے, پھر وہ سارا پھر وزیر دفاع, اور پھر وہ مطلب کہ آپ کہہ لیں اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ نے ان کی راہ ہموار کی, اور پھر 1956-57 آ گئے. تو یہ آپ اس کو ذرا سمجھیے. اس کے بعد جو ہے پھر وہ تسلسل کے ساتھ یہ چیز آتی جا رہی ہے, یہ چیز چل رہی ہے تسلسل کے ساتھ. اقتدار انہی کا ہے. اچھا آپ کہیں گے کہ ہم جیسے لوگ جو ہیں وہ پھر یہ کیا جمہوریت اور کیا صحافت اور یہ کیا آزادی اظہار اور یہ سارا کچھ کرتے پھرتے ہیں. سر اس کی وجہ ہے, یہ بات ہمارے بزرگوں کو تو پتا تھی, اب پتہ نہیں نئی نسل کو کیوں یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. آزادی مکمل نہیں ہوئی, ٹھیک ہے, اور ہمیں پتہ ہے کہ جب مسلح جد و جہدیں ہوتی ہیں تو اس کے اندر پوری نسلیں اڑ جاتی ہیں. اور اہل پنجاب جو ہے وہ 1947 کے اندر ایک پوری نسل کی قربانی دے چکے ہوئے ہیں. اس وقت اگر ملینز آف پیپل جو تھے وہ اپنی جان سے گئے, اس کی وجوہات کچھ بھی ہو سکتی ہیں اس وقت کے معروضی حالات کے باعث. تو خاص طور پہ جو میجر حصہ بنتا ہے مغربی پاکستان کا, یہ جو لوگ تھے یہ اس سچویشن سے ڈرتے ہیں, کیونکہ ان میں سے بیشتر لوگ جو تھے جنہوں نے آ کے مغربی پاکستان کو پاکستان بنایا, مغربی پاکستان بنایا, یعنی کہ اس کی تعمیر کے اندر اربن ایریاز کے اندر آ کے یہ لوگ آباد ہوئے, یہ پیسہ لے کے آئے, اس پیسے سے انہوں نے ادھر بزنس شروع کیا. یہاں کے کسان جو تھے ان کو اچھا ریٹرن ملنا شروع ہوا, ان کی فصلیں بکنا شروع ہوئیں, جو کہ کمپنی بہادر کے جانے کے بعد ایک ویکیوم پیدا ہو گیا تھا. پہلے تو کمپنی بہادر خرید کے لے جاتی تھی, ٹھیک ہے. اب جو اور 91 میں آ کے نواز شریف نے رائٹ دیا تھا کہ آپ اپنے رائس اور اپنی کاٹن جس کو چاہیں بیچ سکتے ہیں. اس سے پہلے تو یہ رائٹ نہیں تھا. تو خیر یہ جو رائٹ ملنا شروع ہوا اور ان کے پاس جب وہ مطلب کہ تھوڑا سا آئی تو خوشحالی آئی. تو جب خوشحالی آتی ہے تو بندہ پھر بولنے کا حق بھی مانگنا چاہتا ہے. تو بات ذرا پھیل گئی. تو وہ اس کے بعد 56-57 کے بعد جو ہے وہ پھر ہم نے اقتدار کے ساتھ اقتدار شیئر تو کیا ہے, اور جو ہماری بدعمالیاں ہوتی ہیں اور اس کے نتیجے کے ہم آپس میں بھی لڑ پڑتے ہیں نا وہ لوگ, ٹھیک ہے. تو ان کی جو بدعمالیاں ہوتی ہیں اس کے لیے لعنتیں قبول کرنے کے لیے پھر سامنے کو سول چہرہ بھی انسٹال کیا جائے. ویسے بھی دنیا کے اندر آمریتیں ختم ہوتی گئیں اور جمہوریتیں آتی گئیں, کئی ملک آزاد ہو گئے اور وہاں پہ بلٹ کی بجائے بیلٹ کے ذریعے فیصلے ہونے شروع ہو گئے. تو پھر ہمارے اوپر بھی پریشر بڑا کمپنی بہادر اپنے مدر انسٹیٹیوشن کی طرف سے کہ یہ ذرا جمہوریت کھیلا کریں, ٹھیک ہے, کام سارے آپ ہی کریں. تو کام وہی کر رہے ہوتے ہیں. اس کی دوسری مثال مجھے یاد ہے کہ ہمارے ہمسائے سے ایک فیملی اٹھا لی گئی. شہباز شریف صاحب کا دور تھا اور ہم رانا ثناء اللہ صاحب سے جا کے ملے, اور رانا ثناء اللہ صاحب نے اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے ہمیں فرمایا کہ دیکھیں اگر وہ بے گناہ ہوئے تو وہ واپس آ جائیں گے. میں کہا رانا صاحب کو خدا کا خوف کریں, یہی میں ایک کرنل لیول کے بندے سے سن کے آ رہا ہوں,
کچھ خدا کا خوف کریں یار، 6 ماہ کا بچہ اور ماں سمیت اٹھا لیا گیا ہے یار. چلیں آپ مرد حضرات کو تو لے جائیں، ان کو انویسٹیگیٹ کریں کہ وہ نماز کیوں پڑھتے تھے، 5 نمازیں کیوں پڑھتے تھے، شلوار جو تھی وہ ٹخنوں سے اوپر کیوں رکھتے تھے، ٹھیک ہے، ان کا گھر جو تھا وہ ہر مہمان کے لیے کھلا کیوں رہتا تھا، اور جس فقیر کو، جس ماننے والے کو کہیں سے کھانا نہیں ملتا تھا ان کے گھر سے ملتا تھا. آپ اس بنیاد کے اوپر ان کے مردوں کو تو رکھے یار. 6 ماہ کا بچہ ماں سمیت آپ نے کہیں پہ قید کر کے رکھا ہوگا، ٹھیک ہے، اور پہلی پیشی میں ماں نے بتایا کہ 3 دن اس کو اور اس کے بچے کو بھوکا رکھا گیا ہے. تو کچھ خدا کا خوف کریں یار. یہ سی ٹی ڈی کو کہیں، انہوں نے کہا سی ٹی ڈی کا ہم کچھ نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. سی ٹی ڈی جو ہے وہ ان کے کنٹرول میں ہے، ان کے کہنے کے اوپر وہ کام کرتی ہے. یعنی کہ اقتدار اور نواز شریف کا اقتدار، یہ میں ریسنٹلی اقتدار کی بات کر رہا ہوں، اور کامل اکثریت کا اقتدار جو تھا اس کی بھی اتنی جرت نہیں تھی کہ وہ وہ ریاست کے اندر موجود ایک ادارے کو پوچھ سکے کہ پائن ہے تسی جڑا بندہ چک دے ہو، ٹھیک ہے، اور اگر وہ اور اس کے لیے باقاعدہ قانون بنوایا گیا، آرمی پبلک سکول کر کے گن پوائنٹ کے اوپر قانون بنایا گیا، اور اپنے ایجنٹ جو تھے ان کے پٹے کھول دیے گئے جو میڈیا میں بیٹھے ہوئے تھے کہ دیکھیں جناب وہ جو ہے نا وہ پتہ نہیں کیڑا وہ ہے، وہ قانون بنوا لیا گیا. اور اس قانون کی آڑ لے کے وہ کام جو مشرف دور کے اندر ماشاء اللہ کے کور میں کیے جاتے تھے وہ اب اس طرح کیے جانے لگے. تو جہاں پہ اقتدار میں آنے کا مطلب یہ ہو کہ آپ ان کے ناجائز کاموں کو تحفظ فراہم کریں گے، جو وہ بظاہر کریں تو دنیا کے اندر جو اس وقت انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں وہ آپ کے دوالے ہو جاتی ہیں. اس کے اندر جو ہے وہ انہیں ایجنٹ چاہیے ہوتے ہیں. تو یہ ساری ایجنٹ بننے کی دوڑ ہے. یہ مہاتما تو لائبلٹی بن گیا نا، لیکن لائے اس کو اسی لیے تھے کہ یہ ایجنٹ بنے، ٹھیک ہے. تو یہ ایجنٹ اب آپ کہیں گے کہ پھر آپ یہ سارا دن بیٹھ کے جمہوریت اور آزادی اظہار، یار دیکھیے میں نے جیسے کہ پہلے کہا کہ ہماری نسل نے، ہمارے بزرگوں نے جو ہم سے پہلے والی نسل تھی، انہوں نے ایک بہت بڑا میسیکر دیکھا ہوا، وہ اس سے ڈرے ہوئے ہیں، اور اس میسیکر کے بعد بھی منزل نہیں ملی. لہٰذا وہ چاہتے ہیں کہ ہم نے اس رستے دوبارہ نہیں جانا. ہم نے اپنے بڑے عزیز کھوئے تھے، کسی کا دادا شہید ہوا، کسی کا نانا شہید ہوا اس کنٹروورسی کے اندر، اس وقت کے میسیکر کے اندر. تو ہم نے یہ دوبارہ نہیں کرنا. اس دوبارہ نہ کرنے کی ہم نے پرامن جدوجہد کرنی ہے. اس دوبارہ نہ کرنے اور پرامن جدوجہد کی یہ کاسٹ وصول کی جاتی ہے کہ وہ پھر اپنے ایجنٹ چنتے ہیں جو ہمارے اوپر مسلط ہوتے ہیں. پاکستان کی سیاست میں 1957 کے بعد آنے والے تمام سیاستدار ان کے ایجنٹ تھے، جن کو انہوں نے اپنی ضرورت کے مطابق مختلف اوقات کے اندر امپلیمنٹ کیا. بھٹو صاحب جو تھے وہ بھی ان کے ایجنٹ تھے، اور بھٹو صاحب نے تھوڑا سا سر نکالنے کی کوشش کی تو بھٹو صاحب کو اڑا دیا گیا. اب دوسرا جو شاہکار ہے، ان کا ماسٹر پیس ہے، وہ ہے نواز شریف. نواز شریف صاحب کو بھی انہوں نے لایا، ٹھیک ہے، انہی کے کندھوں پہ سوار ہو کے آئے. اور اب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی جو ہیں وہ اکتا گئے ہیں کہ یار کتنی کو بندہ ان کی چاپلوسی کرتا جائے. اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ وہ تو ٹرانسفر ہو جاتے ہیں نا 3 سال کے بعد. تو 3-4 ٹرم کے بعد سامنے بیٹھا بندہ جو بےزتی کر رہا ہوتا ہے، گالیاں دے دے کے احکامات دے رہا ہوتا ہے سیاستدانوں کو، وہ بیٹے سے بھی کم عمر کا ہوتا ہے. تو شخصی رسپیکٹ بھی تو کہیں پہ آ جاتی ہے نا کہ یار میرے پتر کا تو چھوٹا ہے تے مینوں جڑا نا کتیاں طرح ڈیل کر رہا ہے تے مینوں گالاں کڈ کے دس رہا ہے کہ تو کی کرنا ہے، تو کی کرنا ہے، تم نے کہاں پہ جا کے بھونکنا ہے. کوٹ ان کوٹ الفاظ کی بات کر رہا ہوں، تم نے کہاں پہ جا کے بھونکنا ہے. تو میرا مطلب یہ ہے کہ وہ پھر مطلب شیدہ ٹلی جیسا تو کام ہی ہوتا ہے اس کا، اس لیے کوئی بچہ ہے ہی نہیں نا. تو وہ تو ناقد خدا ہے، تو اس کو تو کچھ پتہ ہی نہیں، اس کو تو اس طرح کی کوئی سینس ہو ہی نہیں سکتی. لیکن جو ازلی ایجنٹ ہیں ان کے، حامد ناصر چٹھا ہو گیا یا اس جیسے جو لوگ ہو گئے، ان کو بھی ہیجا آ جاتی ہے. یہ بھی مطلب کہ آخری وقت میں آ کے ریٹائرڈ پولیٹیشین بن جاتے ہیں، کیونکہ ادھر تو ٹرانسفر ہو جانا ہے 3 سال کے بعد سارا. تو اب اپنے پوتے کے منہ سے بےزتی کروائیں اور اس کی گالیاں سنیں اور اس سے پوچھیں کہ جی کہاں بھونکنا ہے سر جا کے میں نے، تو وہ پھر بتایا کہ تم نے فلاں فلاں جگہ پہ بھونکنا ہے، اور سیدھا واحد میں مخاطب کرے. بندے کو عادت ہو جاتی ہے یار، میں اب 60 سال کا 70 سال کا ہو گیا ہوں، تو مجھے کم از کم سامنے سے جو بچہ بیٹھا ہوا ہے
अर्ली 20s के अंदर, वो मुझे जमा के सीगे में तो मुखातब करे ना, तो फिर ज़ाती जो थोड़ी बहुत कोई झूठी सच्ची जो होती है, वो फिर इस तरह के सियासतदान और कुछ नहीं करते, वो रिटायर्ड सियासतदान बन जाते हैं। ठीक है, दौलताना और ये मोहम्मद नासिर चट्ठा, ये उसकी दो ग्लेयरिंग एग्जाम्पल है कि कितनी की बेइज्जती करवाई है हुण कबर विच लत्तां ने, ते अजे भी इसके पीछे। तो खैर, ये वो नस्ल है जिससे हमें तवक्को है कि ये थोड़ा सा आगे बढ़े, ये वो एजेंट्स हैं, ये थोड़ा सा आगे बढ़े तो शायद जमहूरियत के लिए जगह खुल जाए, शायद हमारी नस्लों की किस्मत संवर जाए। अब ये लोग जो हैं, ये अपनी नस्लों की किस्मत तो संवार लेते हैं एक या दो वजह से, एक या दो बहानों से, लेकिन हमारी नस्लों की बारी नहीं आने दी जाती। तो नतीजे के तौर पे ये 74वें साल भी हम यही कुछ करते हुए पाए जा रहे हैं। हमें बहुत मायूसी है, मुझे, आपको बहुत मायूसी होगी, मुझे ज़ाती तौर पे कोई मायूसी नहीं है। यहाँ पे शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ जो हैं, वो इतनी भी गुजारिश नहीं कर पाते कि सर वो लोग कह रहे हैं कि ज़रा हमें हाउस इन ऑर्डर करना है, अगले डॉन लीक्स बना के वो छितरौल करते हैं कि आज तक जो है वो दाग नहीं धुल सका। ठीक है, तो इन लोगों के ऊपर रहम खाना चाहिए। उसकी वजह ये है कि हम इन्हें शील्ड बना के आगे बढ़ रहे हैं पूरा जद्दोजहद के अंदर। अब गालम गलोच और छितरौल इनकी ज़ातों के ऊपर हो रही है, तो इसलिए इनकी रिस्पेक्ट भी करनी चाहिए थोड़ी सी, और इनको वैल्यू भी करनी चाहिए। औकात इनकी वही है कि इन्होंने उनका पैगाम आप तक ही पहुंचाना है कि अगर वो बेगुनाह होंगे तो वो आ जाएंगे वापस। ठीक है, तो इसलिए मायूस मत होइए, ये लोग हमारी निशाने राह हैं, मंजिल नहीं है। ठीक है, जिस तरह वो लिखा होता है ना, डोंगा बोंगा इतने किलोमीटर, वो सड़क के किनारे इस्लामाबाद इतने किलोमीटर। तो ये वो लोग हैं, इन्होंने पीछे रह जाना है, हमने इनके पास से गुजर जाना है, लेकिन यहां तक तो इनको आगे रखना जरूरी है, ताकि इन्होंने एंजॉय किया है तो चित्रौल भी इन्हीं की हो ना ज्यादातर। ठीक है, हमें तो कोई उठा के ले जाए तो हमारे लिए तो कोई आवाज लगाने वाला कोई नहीं ना होगा। तो इसलिए ये जाएं आगे, और इसकी कीमत ये है कि भाई जितनी उनकी औकात होगी, जितनी उनकी बसात होगी, वो वहां तक की मजामत कर पाएंगे ना। बस यही कुछ बातें थी, मैंने कहा आपको मायूसी से निकाला जाए। हमारे लिए ये कोई हतमी लीडर नहीं है। ठीक है, जब मैंने कायदे आज़म को डिनाई कर दिया तो ये कौन सी बड़ी शख्सियात हैं कि तारीख के अंदर इनका बहुत बड़ा किरदार है। ये सिर्फ निशाने मंजिल हैं, लिहाजा इनको हमें शील्ड के तौर पे आगे रखना है, ये हमारी मजबूरी है, क्योंकि हमने पुरअमन जद्दोजहद करनी है। और ये बात जहन में रखिए कि लेगेसी वही चल रही है आपके सामने जिसके खिलाफ आपने जद्दोजहद करनी है। उस ज़माने के अंदर मोहम्मद अली जौहर, शौकत अली और मौलाना ज़फ़र अली ख़ान को तो खैर साइड पे कर दीजिए, इस जैसे लोग थे। सोचिए ज़रा कि क्या हमारी नस्ल में उस कैलिबर की शख्सियात जो हैं वो हैं? अगर नहीं है तो फिर स्ट्रगल तो लंबी होगी ना। फिर 1930 से 1947 के अंदर सफ़र तय नहीं होगा, फिर जद्दोजहद इससे बड़ी लंबी होगी। अपनी नस्लों को जदीद इल्म से, जदीद रुझानात से रोशनास करवाइए, उन्हें किसी भी तालीम फरोश सेठ के अदारे में मत भेजिए। इससे बेहतर है कि उनका गला अपने हाथों खुद घोंट दीजिए। अगर उन्हें मज़ीद तालीम देनी है तो या तो सरकारी इदारों में भेजिए या फिर मुल्क से बाहर भेज दीजिए। अल्लाह आपको आसानियाँ अता करे, और फिर जाके आप जो है वो कोई मोहम्मद अली जौहर पैदा करेंगे जो इसकी बुनियाद रखेगा। अल्लाह आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़े खुदा में तकसीम करने की तौफीक अता करे।